बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम। वन ऑफ द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल मुस्लिम्स ऑफ द वर्ल्ड, लॉर्ड नज़ीर अहमद साहब अब भी दुनिया को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। मुस्लिम दुनिया के अंदर आपकी आवाज़ अब भी गूंजती है। अब भी आप कश्मीर, फ़लस्तीन और जहाँ जहाँ पर इंसान बिला तफरीक़ मज़हब एट्रॉसिटीज़ का शिकार हैं, जुल्म का शिकार हैं, आप बात करते रहते हैं। लॉर्ड अहमद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त अनायत किया। सर, कैसे देख रही हैं दुनिया का मंजरनामा कि एक तरफ ताकतवर अक़वाम और एक तरफ मज़लूम अक़वाम, हम कहाँ खड़े हैं, हमें क्या करना होगा? ये सवाल तो आपने बहुत शॉर्ट किया है, लेकिन इसका जवाब जो है वो बहुत तवील हो सकता है, बहुत लंबा हो सकता है, क्योंकि दुनिया जो है वो स्प्लिट है। इसमें वाज़िया तौर पे एक तरफ वो पैक ऑफ वाइट कंट्रीज़ जो यूरोपियन कंट्रीज़ अमेरिका के साथ खड़े हैं, उसमें ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड भी उनके साथ ही हैं। जो जुल्म गाज़ा में और जो जुल्म लेबनान में हो रहा है, वो एक तरफ। फिर हमारे मुसलमान जो हैं उनमें लीडरशिप की फुकदान है। जो लीडरशिप है वो उसमें यहाँ पे पाकिस्तान से लेकर आप सऊदी अरेबिया और दूसरे ममालिक जो हैं उनको भी देख ले, वो क्रिटिसाइज़ नहीं करना चाहते हैं। ज़ालिम को पाकिस्तान ने कहा है, ज़ालिम को ज़ालिम कहा है, लेकिन जो ज़्यादा ममालिक हैं, चाहे मिस्र है, चाहे वो ये जो बहरीन है या दूसरे मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़ हैं, वो इतनी क्रिटिसिज्म इसराइल की भी और अमेरिका की भी और दूसरे ममालिक की वो नहीं करते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा मसला है, क्योंकि हर रोज़ हम देखते हैं कि मुसलमान बच्चे ज़बा हो रहे हैं, उनकी बिल्डिंग्स और उनके घरों को और बड़े बड़े प्लाजे जो हैं उनको डिस्ट्रॉय किया जा रहा है। और दुनिया के कोई यानी मैं समझता था कि पहले जब कोई ऐसा जुल्म हो तो अर्ज करते थे कि हम OIC को बुलाएं, आप UN में जाके रिप्रेजेंटेशन करें, लेकिन अब ना तो UN ना ही OIC, जो बड़े अदारे हैं वो बिल्कुल खामोश हैं। और मेरे ख्याल में उसकी खामोश होने की एक वजह ये भी है कि उनका इन्फ्लुएंस नहीं है। जो इसराइल है रियली डजंट केयर कि क्या हो रहा है और क्या उनको क्रिटिसिज्म आ रही है या नहीं आ रही, दे डोंट केयर। और ऐसे ही जो मुसलमान ममालिक हैं वो समझते हैं कि वो बेबस है। तो मेरे ख्याल में अगर आप देखें बरतानिया में और दूसरे यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर बड़ी बड़ी तादाद में लोग डेमोन्स्ट्रेशन के लिए निकले हैं, बहुत बड़ी तादाद में, और वीकली निकलते हैं। कुछ जगहों पे तो डेली निकलते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसका इन्फ्लुएंस जो है वो UN पे और सिक्योरिटी काउंसिल के ऊपर वो नहीं है जो होना चाहिए। अगर लॉर्ड नज़ीर अहमद साहब, हम देखते हैं कि अमेरिका की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वहाँ पर भी बच्चे बच्चियाँ स्टूडेंट्स जो हैं वो गज़ा के अंदर, फ़लस्तीन के अंदर जो मज़ालिम इसराइल कर रहा है उस पे वो बच्चे बच्चियाँ बाहर आए, डेमोन्स्ट्रेशन किया और यूनिवर्सिटीज़ के अंदर उन्हें पुलिस को बुलाना पड़ा। तो इट मीन्स के बिला तफरीक़ मज़हब दुनिया के अमन पसंद लोगों का ज़मीर बोलता है और उसको एक्सप्रेस करते हैं लोग। बिल्कुल दुरुस्त है। बल्कि अगर आप देखें बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़, हार्वर्ड है, इस तरह दूसरी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके अंदर डेमोन्स्ट्रेशंस भी हुई है, उन्होंने अपना व्यू एक्सप्रेस भी किया है, वो जुल्म को कंडेम भी किया है। लेकिन इसके बावजूद कि वहाँ पे ज़ायनिस्ट लॉबी कंट्रोल करती है
उन यूनिवर्सिटीज़ को उसकी हैवी प्राइस भी देनी पड़ी स्टूडेंट्स को। कुछ स्टूडेंट्स को वहाँ से जो है वो निकाला गया, उनको एक्सपेल किया गया, वो उनको जो है वो सैंक्शन किया गया, लेकिन इसके बावजूद नौजवान जो हैं वो निकले हैं। ये बड़ा अजीब सा टाइम है कि क्योंकि जो ज़ालिम है, जुल्म करने वाले, वो एक नहायती यानी जुल्म की एक हद है, उसको क्रॉस करके भी वो सेटिस्फाइड नहीं है। अच्छा लॉर्ड अहमद साहब, चूँकि आप फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री में घूमते रहते हैं, आप ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि किस तरीके से माइटी मशीन्स ऑपरेट कर रही हैं। एक तरफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए इंसानी दिमागों तक रसाई, पाम टॉप, डेस्कटॉप और अब तो मोबाइल फ़ोन तक चीज़ पहुंच चुकी है, और उसको कंट्रोल हम कर देखते हैं कि या तो अमेरिका कर रहा है या इजराइल कर रहा है। 2-3 कंट्रीज़ हैं जिनके पास ये टेक्नोलॉजी है जो इंसानी माइंड को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए मेंड करते हैं। तो इन चीज़ों को भी हमें समझने की ज़रूरत है क्या? एब्सोल्युटली उसकी ज़रूरत है, क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में इसराइल जो है वो बहुत एडवांस है। ऐसे ही अमेरिका तो है, और कुछ और भी ममालिक हैं जिनके ये वो लोगों को ट्रेस करते हैं, वो जो लोग कैंपेन कर रहे हैं उनको टारगेट करते हैं। एंड और इसके अलावा जो लोग यानी अभी तो उन्होंने लिखा नहीं होता कंप्यूटर के ऊपर, वो उनके पास वो इन्फॉर्मेशन होती है, तो वो उनको डेटा बैंक है और ट्रैकिंग सिस्टम है। तो ये तो इन्फॉर्मेशन के अलावा फिर उनके पास वेपन्स हैं, जो आपने देखी हैं कि वो वेपन्स जो लीथल वेपन्स जो इस्तेमाल करते हैं, जो बड़े बड़े प्लाजे, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स को वो बिल्कुल तबाह और बर्बाद कर देते हैं, और उसमें सैकड़ों बच्चे, फैमिलीज़ उनको शहीद किया जाता है, चाहे वो साउथ लेबनान में हो या वैसे लेबनान बैरूत हो, और चाहे वो गाज़ा के अंदर जिस तरह मुसलसल ये जुल्म जारी है। मैं तो समझता हूँ कि यूएन के सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद उन्होंने बहुत सारी चीज़ें जो हैं उनमें उन्होंने कहा था कि ये ऐसे वेपन्स को सिविलियंस के ख़िलाफ़ नहीं इस्तेमाल होना चाहिए, और वो उन्होंने लॉज और रूल्स बनाए। लेकिन आज पता ये चलता है कि इसराइल और अमेरिका वो उन रूल्स और उन लॉज से अबव हैं, और वो दे डोंट केयर रियली। अच्छा, इसमें अब लॉर्ड अहमद साहब थोड़ा सा हम अगर आते हैं रियासत जम्मू कश्मीर की तरफ, हमने देखा कि जनरल मुशर्रफ साहब के दौर में यहाँ पे बाढ़ लगी। हमने देखा कि DGMO लेवल पे यहाँ पे सीज़ फायर हुआ। हमने देखा कि हिंदुस्तान ने 5 अगस्त 2019 का इक़दाम किया, और उसके बाद उन्होंने इन तमाम इलाकों को दिल्ली के डायरेक्ट उसके कंट्रोल में कर दिया। 4 साल 5 साल गुजर गए, और अब जाके इलेक्शन वहाँ पे जो हुए तो कश्मीरियों ने नारा दिया कि वोट के ज़रिए इंतकाम लो। इंजीनियर रशीद जीत गए, बड़े बड़े बुर्ज उलटा दिए, 5 साल से जेल में थे, फिर भी इलेक्शन विन किया। और अब बीजेपी जो वहाँ पे अपना हिंदू वज़ीर आला लाना चाहती थी वहाँ की असेंबली में, वो मिशन भी उनका फेल हो चुका है। इस रेजिलियंस को कश्मीरियों की आप क्या कमेंट करेंगे? ऑब्वियसली ये तो उनको आप सलाम ही कर सकते हैं कि उनकी रेजिलियंस और उनकी कमिटमेंट इसको भारत को वहाँ से निकालने का और कश्मीरियों की आज़ादी के लिए जद्दोजहद जो है उसको परस्यू करने का जो है वो ऐद उनका परस्यू हो रहा है। अनफॉर्चुनेटली मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान को जिस तरह तरीके से
کشمیریوں کو سپورٹ کرنی چاہیے تھی. کشمیری بھی آزاد کشمیر کے خطے کے لوگ ان کو جس طرح سپورٹ کرنی چاہیے تھی انہوں نے نہیں کی. اور آپ دیکھتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر کے لوگ جو ہیں وہ ڈس اپوائنٹڈ ہیں. میں رابطے میں ہوں, لوگوں کے ساتھ رابطے میں ہوں. تو چاہے جائے سم ٹائمز آپ دیکھتے ہیں کہ انٹرنیشنل کانفرنسز ہوتی ہیں تو وہاں پہ چاہے وہ اس طرف کی انٹیلیجنس سروسز ہو چاہے وہ اس طرف کی انٹیلیجنس سروسز ہو, وہ اپنے لوگوں کو وہاں پہ بھیجتے ہیں. لیکن جو اصل پرابلم ہے وہ ہے کہ جو ہمارے کشمیری ہیں ان کی کمٹمنٹ, ان کے جتنے بھی پرسیوئنس آزادی کے لیے, اس کو ہنڈر کرنے کے لیے ہندوتوا جو ہے وہ بہت ہی ظالمانہ اقدامات کر رہی ہے ان کے خلاف. اس میں جناب لارڈ نذیر احمد صاحب, ہم نے یہ دیکھا کہ ہندوستان کے جو مسٹر مودی کے لیفٹ اور رائٹ پہ کھڑے ہوتے ہیں منسٹرز, چاہے منسٹر انٹیریئر منسٹر ہیں چاہے فورن منسٹر ہیں, انہوں نے یہ بات کہی کہ ہم نے پاکستان میں ان لوگوں کو جن سے ہمیں خطرہ تھا, سویلینز, ان کو ہم نے جا کے ٹارگٹ کیا ہے. میڈیا پہ انہوں نے یہ چیز کہی, گارڈین اخبار نے اس کو رپورٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ مسٹر مودی کی پالیسی یہی ہے کہ ہم آئندہ بھی ایسے کریں گے. تو اس پہ لیاقت بلوچ صاحب جو کہ نائب امیر جماعت اسلامی ہیں, انہوں نے کہا اس چیز پہ تو پاکستان کو انہیں گھسیٹ لینا چاہیے یونائٹڈ نیشن کے اندر, دیگر جتنے فورمز ہیں, اور ان کو انڈیا کو وہاں کوسچنیبل, آنسریبل, اکاؤنٹیبل ہونا چاہیے. کیا کہتے ہیں آپ؟ نہیں, میں ان سے اگری کرتا ہوں, لیکن آئی ڈونٹ تھنک کیونکہ انڈیا جو یہ بوسٹنگ کے وہ چکر میں ہے کہ ہم اندر گھس کے ہم جا کے مارتے ہیں, یہ ایسے ہے نہیں. یہ ان کی کوئی یہ سمجھ لیں کہ ہندوستان کی بالی ووڈ فلم ہے, کیونکہ مودی صاحب جو ہیں وہ پہلے بھی وہ کہتے تھے کہ ہم اندر گھس کے ماریں گے, اور ہوا یہ کہ الحمدللہ پاکستان فوج نے گھس کے مارا. He was fantastic. جی, چائے شاندار تھی. جی, چائے شاندار تھی. اس کو جب ہم نے اس کو گرایا تو اس سے پوچھا چائے کیسی, اس نے کہا ٹی واز فینٹاسٹک. یہی تو وہ جو ہیں ہندوستان کے جو لیڈرز ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی بالی ووڈ فلم ہے, اور اٹ از ناٹ لائک دیٹ. تو آئی آنیسٹلی ڈونٹ تھنک کہ وہ پاکستان کے اندر گھس کے آ کے مار سکتے ہیں, نہ ہی انہوں نے مارا ہے. لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گا کہ جو موجودہ لیڈرشپ ہے پاکستان کی, یہ ان کو کبھی نہیں بھولنا چاہیے کہ ہندوتوا ہندوستان کے اندر اور زائنزم اسرائیل کے اندر یہ آپ کی دوست کبھی نہیں ہو سکتے. اور ان کے چاہے وہ ٹیکنالوجی میں ہو, چاہے وہ ڈیفینس کے جو اٹیکس ہوں, چاہے وہ آپ کو بدنام کرنے کے چکر میں ہوں, چاہے پاکستان کے اندر جو ہے آزاد کشمیر کے اندر پاکستان کے اندر وہ فتنہ فساد اور ڈاؤٹ کریٹ کرنے کے لیے, آئی ہیو نو ڈاؤٹ ان مائی مائنڈ کہ وہ یہ جو ہے وہ اپنی شیطان بازیاں جو ہیں اس سے باز نہیں آ سکتے. اچھا جناب لارڈ نذیر احمد صاحب, جنرل نعیم خالد لودھی صاحب پچھلے ہفتے میرے مہمان تھے. پاکستان کے سابق سیکٹری دفاع بھی رہے ہیں, ہائیلی کوالیفائڈ پڑھے لکھے لوگوں میں شمار ہوتا ہے. انہوں نے جب انٹرم گورنمنٹ تھی منسٹر بھی رہے وہ. ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان کشمیریوں پہ کوئی احسان نہیں کر رہا کہ کشمیریوں کی مدد کر رہا ہے, بلکہ یہ کشمیریوں کا احسان ہے کہ وہ اتنے سال سے شہادتوں کے ذریعے پاکستان کے پرچم میں وہاں پر ان کے اجساد جو ہیں, جسم جو ہیں, ان کو لپیٹ کر کفنایا جاتا ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں, پاکستان ہمارا ہے. اور پاکستان کو بہت کچھ کرنا چاہیے, اپنی چیزوں کو ریویو کرنا چاہیے. جنرل لودھی صاحب کے اس کمنٹ کو آپ کیا کہیں گے؟ میں ان کو بالکل سپورٹ کرتا ہوں. جنرل لودھی صاحب جو ہیں وہ صرف ڈیفینس انالسٹ نہیں ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ حقائق کیا ہے. دیکھیں, چاہے جائے پاکستان کی فوج جو ہے وہ ہمارے لیے
کشمیریوں کے لیے لڑتی ہے. میں ہمیشہ بتاتا ہوں کہ پاکستانی فوجی جو چڑی کوٹ اور راولا کوٹ اور پنچ کے آخری حصے میں وہ جا کے ڈیوٹی دیتے ہیں یا کہیں اور بھی, تو وہ ہم اپریشیٹ کرتے ہیں. لیکن اگر کشمیری بھی نہ خون دیں, وہ بھی نہ لڑیں, اگر وہ پاکستان کا جو کاز ہے, جو کشمیریوں کا کاز ایک ہی ہے, اگر وہ نہ جو ہے اس کو جھنڈے کو اٹھا کے رکھے, تو اس میں یہ جو سم ٹائمز پاکستان کے اندر کچھ لوگ ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ جی نہیں جی ہمیں جو ہے وہ ہندوستان کے ساتھ دوستی کرنی چاہیے, ٹریڈ کرنی چاہیے, ہمیں جو ہے وہ ہندوستان کے ساتھ جو ہے وہ پیار محبت کرنی چاہیے. یہ اٹ ول ناٹ ورک. میں آپ کو بتاؤں انصاری صاحب, یو نو دس بیٹر, کہ جو یہ اتنا گھٹیا قسم کا دشمن ہے نا یہ ہمارا, تو وہ کبھی بھی آپ کو معاف نہیں کریں گے, آپ کے ساتھ دوستی نہیں کریں گے. وہ جہاں بھی ان کو موقع ملا, جہاں انٹرنیشنل فورم پہ ملا, اگر وہ دوسرے ممالک میں جا کے لابنگ, اور پھر اگر وہ لائن آف کنٹرول کے اوپر, اور آزاد کشمیر پاکستان کے اندر آپ دیکھ لیں, اگر آپ دیکھیں تو یہ جو BLA اور جو نیشنلسٹ آرگنائزیشنز پشتین, ان کو کون فنڈنگ کرتا ہے, ان کو کون ٹرین کرتا ہے, ان کے تو آپ کو کون ہیں, تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ وہی گھٹیا دشمن جس کی میں بات کرتا ہوں, یہ وہی ہے جو پاکستان کے اندر فتنہ فساد اور اس کے بعد جو تحریکیں ہیں ان کو وہ ویکن کرنے کے لیے. اچھا جناب لارڈ نذیر احمد صاحب, ابھی پچھلے دنوں یہ میرے عقب میں میرے کیمرہ مین دکھائیں گے, رٹھوا ہریام برج ہے جو تھوڑا سا اب رہ گیا ہے, انشاءاللہ اللہ کرے, سننے میں آیا دسمبر میں یہ بننا شروع ہو جائے گا, اور FWO نے اس کا ٹھیکہ لیا ہے. اس کے پیسے ایکنک نے منظور کر دیے ہیں, 10 ارب روپے ٹوٹل کاسٹ اس کی جو ہے, باقی 5 ارب روپے بھی انہوں نے ریلیز کر دیا ہے. تو لارڈ احمد صاحب یہ مسئلہ تھا, اس کے علاوہ آٹے کی پرائسز, بجلی کی پرائسز, اس طرح کے پیٹی ایشوز تھے, پینٹس, اس پہ ایک یہاں کیمپین بنی. وہ کیمپین کرتے کرتے تھوڑا شاید مس ہینڈل ہوئی, سیاسی جماعتوں نے اس حوالے سے اپنا رول ادا شاید نہ کیا, اور چند ایک ناخوشگوار واقعات پیش آئے. اور ہندوستان سے مجھے لوگوں نے تانے دیے کہ دیکھیے جی مقبوضہ کشمیر میں تو آٹا اتنا سستا ہے, یہاں پہ زندگی کے اتنے پرکس اینڈ پریویلیجز ہیں, اور آپ یہ آزادی کے لیے کیا باتیں کرتے ہیں. تو میں نے خیر ان کو چائے کی آفر کی کہ آپ چائے پینے کبھی تشریف لائیے گا, ٹی واز فینٹاسٹک آپ کہیں گے. آپ کیا کہتے ہیں, یہ جو ہائبرڈ وار ہے, ہماری نئی جنریشن کو پلیوٹ کیا جا رہا ہے, پاکستان کے فرسٹ لائن ڈیٹرنس پاکستانی اداروں کے خلاف, فوج کے خلاف, سیکیورٹی کے اداروں کے خلاف, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ جان بوجھ کے وہ کرتے ہیں یہ, ان کے پاکستان کے اداروں کے اندر کانفیڈنس کمزور کرنے کے لیے, اور پاکستان گورنمنٹ کو جو ہے وہ چیلنج کرنے کے لیے یہ ایسے گھٹیا قسم کے کیمپینز وہ چلاتے ہیں. مجھے پتہ ہے کہ میں نے خود, جو میرا 25-30 سال کا تجربہ ہے, ہمارے کچھ نائیو دوست ہیں, ان کو کبھی تو وہ ٹریننگ کرا کے, کبھی ان کو پیسے دے کے, کبھی ان کو, آپ کو پتہ ہے یہ چیزیں جو ہے وہ رو کس طرح کرتے ہیں. میں یہ آنیسٹلی میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ان لوگوں کو انڈرمائن کرنے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں, کیونکہ ریالٹی یہ ہے کہ وہ جو ہندوستان کی جو انٹیلیجنس سروسز ہیں وہ بسم اللہ وہ جو ہے جان بوجھ کے وہ ایسا کر رہے ہیں. اس وقت آپ لارڈ نذیر احمد صاحب کی خصوصی گفتگو سماعت فرما رہے ہیں ڈیجیٹل میڈیا کے ذریعے. جموں کشمیر ڈیجیٹل پر بھی یہ پروگرام چل رہا ہے, بہت سے پورٹلز ہیں ہمارے جہاں پہ یہ پروگرام چل رہا ہے. لارڈ نذیر احمد صاحب برطانیہ سے تشریف لائے ہیں, اور یہ ایکسکلوسیو انٹرویو دنیا کے حالات, امت مسلمہ کے حالات, اور فلسطین پلس کشمیر میں جو ہمیں چیلنجز درپیش ہیں, اس پہ آپ ہمیں ایجوکیٹ کر رہے ہیں. جی لارڈ صاحب. اور ریحام پل کی بھی بات کر رہے ہیں. ریحام
دیکھیں بہت سارے مسائل ہیں، چاہے وہ یہ ریام پل ہے یا آپ کی آٹا بجلی، انفلیشن، بے روزگاری. دیکھیں یہ تو آنیسٹلی انصاری صاحب، یہ تو مجھے دکھ ہوتا ہے کہ ہمارے جو رولرز ہیں، کوئی بھی کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے، وہ انہوں نے کبھی پروگرام بنایا ہی نہیں ہے کہ ہم نے ٹریننگ کس طرح کرنی ہے، ان بچوں کو ایجوکیٹ کس طرح کرنا ہے، اور پھر یہاں پہ جو جابز اینڈ اپرچونٹیز، اکانومی کو کس طرح ریوائیو کرنا ہے. یہاں کی اکانومی نو، اور سیڈلی اکانومی جو ہے وہ ہر سال، ہر 5 سال کے بعد، مجھے یاد ہے 1985 میں یہاں پہ جب میں تھا تو میرا بڑا دل کر رہا تھا کہ میں یہاں پہ کوئی انڈسٹری لگاؤں، یہاں پہ کوئی بزنس کروں. پھر اس کے بعد میں ہمیشہ آبزرو کرتا رہا ہوں. دیکھیں نا، یہ جو بیوٹیفل پہاڑ آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہاں پہ منرلز ہیں، یعنی ماربل ہے، کوئلہ ہے، لیکن لوگوں نے لیسز خریدی ہوئی ہیں گورنمنٹ سے، وہاں سے ایکسٹریکٹ کچھ نہیں کر رہے ہیں. تو ایسے ہی اس شہر کے اندر بھی انہوں نے ایکسکلوسیو جو ہے وہ ڈیلز کی ہوئی ہیں گورنمنٹ کے ساتھ، لیکن دوسروں کو اپرچونٹی بھی نہیں دیتے ہیں. تو بچوں کو، نوجوانوں کو جابز، اپرچونٹیز، اور اس کے بعد یہاں پہ جو ٹریننگ، چاہے وہ انڈسٹری اینڈ کامرس کی ٹریننگ ہے، اس کو دوسرے ممالک کے ساتھ کس طرح لنک کرنا ہے، یہ سارا کچھ بہت بڑا پروگرام ہونا چاہیے جس میں جی. اچھا جناب لارڈ نذیر احمد صاحب، اور یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ مجھے پرائم منسٹر بنائیں اور میں یہ کر دوں گا، یہ بالکل ایسی بات نہیں ہے. میں صرف یہ پچھلے 30 سال سے یہ میں کہہ رہا ہوں کہ یہاں پہ جو پولیٹیشنز ہیں ان کو یہ پروگرام دینا چاہیے اور اس کو فالو اپ کرنا چاہیے کہ بھائی ہم نے جابز کس طرح پرووائڈ کرنی ہے، ہم نے غربت کس طرح دور کرنی ہے، امپلائمنٹ کس طرح کریٹ کرنی ہے، ہم نے باہر سے انویسٹمنٹ لا کے اس کو ریٹین کس طرح کرنا ہے. انفارچونیٹلی سارے جتنے بھی آتے ہیں وہ کرتے ہیں، اعلان کرتے ہیں، لیکن اس کو کام نہیں کرتے. آپ کے دوستوں میں یہاں پہ میر ممتاز صاحب یہاں پہ ہیں، سابق جو صدر ہیں چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے سید صابر حسین شاہ صاحب ہیں. ایک پوری ٹیم ہے جو کہ ہائیلی جیسے کہتے ہیں ایمبیشیس ہے، جو انڈسٹری کے اندر لوگوں کو جاب پرووائڈر بھی ہیں، انٹرپرنورشپ بھی کر رہے ہیں. لیکن یہ سب لوگ جو کہتے ہیں کہ زمینی حقائق اور زبانی لپ سروس میں بڑا فرق ہے، یہ چیزیں کیسے میچ کریں گی؟ ہمارے سیاستدان نعرے تو لگا دیتے ہیں، برطانیہ میں بڑے اچھے کھانے بھی کھاتے ہیں آپ کے پاس سے، یہاں کے ریڈ ٹیپ جو ہے پھر دوبارہ تنگ کرتا ہے لوگوں کو. بالکل صحیح ہے. جو شاہ صاحب ہیں، یہ ابھی پریزیڈنٹ چیمبر آف کامرس جب یہ تھے تو انہی نے وہاں پہ انویسٹمنٹ کے حوالے سے کانفرنسز کی، لوگوں کو انکریج کیا. میر صاحب بھی اور حاجی صاحب بھی یہ انویسٹرز ہیں، لیکن جب یہاں پہ مشکلات کو دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ بیوروکریسی، ریڈ ٹیپ، اور جو لوگ ساڑھا ایسا، یہ انفارچونیٹ، تو وہ جب تک حاجی صابر صاحب بھی بڑی انڈسٹری چلاتے ہیں، شیر شفیلڈ. اچھا، ڈاکٹر سید نذیر گیلانی، بانی صدر جموں کشمیر کونسل فار ہیومن رائٹس، ان کا کوسچن میں نے مشاہد حسین سید صاحب کے سامنے رکھا اور راجہ ظفر الحق جو کہ مرکزی چیئرمین ہیں مسلم لیگ نون کے، ان کے سامنے رکھا کہ ہمیں کم از کم جو اپنے ڈویبلز ہیں جو کہ یہاں کشمیر میں، آزاد کشمیر میں، پاکستان میں ہمیں کرنے چاہیے کہ پلیبیسائٹ ایڈمنسٹریٹر، وہ تو چلیے اقوام متحدہ نے یہاں پہ کرنا تھا، ایک پلیبیسائٹ یہاں پہ کرنے کے لیے ایڈوائزر جو ہے، جو اے جے کی گورنمنٹ ہے یہاں پہ کر سکتی ہے، یہاں پہ اس کو ڈپیوٹ جو ڈیٹا کلیکشن کرے، ڈیموگرافی کو اسٹڈی کرے، وہ بھی ہم نہیں کر پا رہے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ ویری انفارچونیٹ. میرے خیال میں اس میں ایک وجہ تو یہ ہے کہ جو آزاد کشمیر گورنمنٹ ہے ان کو اپنی اوبلیگیشنز نہیں پتہ.
जो डॉक्टर नज़ीर गिलानी साहब हैं, ही नोस, और वो इस पे लिखते भी हैं, बोलते भी हैं। लेकिन आप अगर काफ़ी पॉलिटिशियंस आज़ाद कश्मीर के उनको प्लेबसाइट एडमिनिस्ट्रेटर की बात करें कि ये कौन सा रेजोल्यूशन है जिसमें ये कमिटमेंट ली गई थी और उसके बाद 74 से लेकर आज तक कमिटमेंट्स क्या या प्रोग्रेस क्या हुआ है, एंड यू विल सी कि कुछ नहीं हुआ। अजान शुरू हो गई है। यहाँ पे छोटा सा एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद लॉर्ड नज़ीर अहमद साहब से गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से शुरू करेंगे। जी नाजरीन, इस वक्त लॉर्ड नज़ीर अहमद साहब बरतानिया से तशरीफ़ लाए हैं, इनसे हम बात कर रहे हैं। लॉर्ड नज़ीर अहमद साहब, आखिर में 2-4 बातें मैं करूँगा आपसे। अभी वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर जनाब चौधरी अनवारुल हक साहब नीलम के दौरे पे गए। वहाँ पे पीर मज़हर सईद शाह साहब जो कि वज़ीर इत्तलात हैं, उनके साथ उन्होंने बॉर्डर के एरियाज़ तक का विज़िट किया और उन्होंने कहा कि जो बच्चे इस्लामाबाद, कराची, लाहौर, मुख्तलिफ़ इलाकों में बैठ के आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान में पाक फ़ौज के ऊपर तनकीद करते हैं, मैं चाहूँगा कि 15 दिन के लिए उनको मैं सियाहती दौरे पे इन बर्फ़पोश पहाड़ों में भेजूँ, उन्हें अंदाज़ा हो कि फ़ौज किस तरह कुर्बानियाँ देती है, काम करती है। अनवारुल हक साहब के इस कमेंट को आप क्या कहेंगे? मैं अनवारुल हक साहब का फ़ैन नहीं हूँ, लेकिन ये बात उन्होंने बिल्कुल दुरुस्त कही है, क्योंकि पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो बॉर्डर्स पे और इस मुल्क के जो दिन रात सिक्योरिटी के लिए जो काम कर रही है वो अप्रिशिएट तभी कर मेरे ख्याल में एक रोलिंग प्रोग्राम होना चाहिए। और वो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हो या जो दूसरे शहरों में नौजवान बैठे हैं, मैं वॉलंटियर होता हूँ। मैं सबसे पहले जो फ़ौज के जो काम है उनके साथ वहाँ लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर 2-3 दिनों के लिए मैं जाने के लिए तैयार हूँ। जो भी, मैं बूढ़ा आदमी हूँ, मैं पूरा हफ्ता तो नहीं या महीना तो नहीं रह सकता हूँ, लेकिन मैं 2-3 दिनों के लिए जाके सुबह शाम दोपहर वहाँ पे रह के उनके साथ उनको खाना बना के भी देने के लिए तैयार हूँ। क्योंकि जो लोग हमारी माएँ बहनों की जो है वो इज़्ज़त की देखभाल के लिए वो लाइन ऑफ कंट्रोल बॉर्डर के ऊपर वो जो सुबह शाम वहाँ पे अपना टाइम देते हैं, रिस्क करते हैं, मैं समझता हूँ कि वो डिज़र्व करते हैं कि हम उनकी इज़्ज़त करें। अच्छा, आखिरी बात सर, आपके बहुत से चाहने वाले हैं। अली रज़ा सैयद साहब ब्रसल्स बेल्जियम में कश्मीर कौंसल यूरोप, आपके बारे में जब भी बात होती है हमें हमेशा अर्ज़ न्याज करते हैं वो। इसी तरीके से सदारती एडवाइज़र फॉर ओवरसीज़ इन लंदन चौधरी दिलपज़ीर बहुत प्यार करते हैं आपसे। हम देखते हैं इसी तरह से मुबशर लोन हैं बर्नले में, बरतानिया में, पाक ग्लोबल कश्मीर कौंसिल के राजा सिकंदर साहब हैं। मैं किस किस का नाम लूँ, अगर अमेरिका तक चला जाऊँ तो फ़ाई साहब तक आ जाते हैं। ये डिफरेंस ऑफ ओपिनियन ज़रूर है हम लोगों में, लेकिन प्लेबिसाइट के ऊपर तो कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं है। साबिक चीफ जस्टिस आज़ाद जम्मू कश्मीर सुप्रीम कोर्ट डॉक्टर जनाब जस्टिस मंजूर गिलानी साहब अक्सर मेरे मेहमान बनते हैं। उनका एक ब्रेन चाइल्ड है कि हमें आज़ाद जम्मू कश्मीर को पाकिस्तान की नेशनल असम्बली, सेनेट, NFC और तमाम इदारों में अपना हिस्सा लेना चाहिए, और जब प्लेबिसाइट का वक्त आए तो तब ठीक है, डेमोग्राफी चेंज किए बगैर हम ऐसा कर सकते हैं। मेरे ख्याल में शायद इससे स्टेट की पोजीशन मुतासिर होती है। इस ब्रेन चाइल्ड से क्या आप इत्तफाक करते हैं? आपने 4-5 सवाल किए हैं। एक तो जो मेरे भाइयों का आपने ज़िक्र किया है, जो जिनका बहुत बड़ा काम है, उनको हम सलूट करते हैं, उनको अप्रिशिएट करते हैं। चाहे वो चौधरी दिलपज़ीर हों, चाहे वो राजा सिकंदर साहब हों, दूसरे जो नाम आपने लिए, अली रज़ा सैयद तो बहुत ज़्यादा काम करते हैं, तो इनको अप्रिशिएट करते हैं। ठीक है जी। साथ ही मेरे ख़्याल में जो यानी इस तहरीक को आगे बढ़ाने के लिए डिफरेंस ऑफ ओपिनियन कोई इतना ज़्यादा भी नहीं है। सारे जो हैं वो राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन की बात करते हैं, सारे प्लेबसाइट की बात करते हैं। सिर्फ ये है कि हमें एक पाथ तयन करनी है कि हमने किस तरीके से
کمپین کرنا ہے, ہم نے کس طرح پرسیو کرنا ہے, اور ہم نے اس ظالم دشمن کو کس طرح ایکسپوز کرنا ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. بات کرتے ہیں اس پہ کیا کہتے ہیں؟ وہ میں جسٹس گیلانی صاحب کے ساتھ میری ڈسکشنز بھی ہوئی ہیں پہلے. آئی تھنک وہ جو بات کرتے ہیں وہ اگر آپ نے کر لی تو پھر آپ کا کیس کمزور ہو جائے گا. تو میں امیڈیٹلی پہلے تو اس کو ریجیکٹ بھی نہیں کرتا ہوں لیکن سپورٹ بھی نہیں کرتا ہوں, کیونکہ یہ ایک الگ بات ہے کہ اس سے ان کا جو فارمولا ہے اس سے یہاں پہ جو مافیا ہے, پولیٹیکل مافیا, اس سے جان چھوٹ سکتی ہے کہ آپ پھر, کیونکہ یو ول بی پارٹ آف بگر پاکستان, تو وہ ہو سکتا ہے. لیکن میرے خیال میں جو ہماری آرگیومنٹ ہے, رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن, کشمیری آئیڈینٹی, اس طرح کی چیزیں, اس سے نقصان پہنچے گا. سب سے آخری بات ہے, اوورسیز کشمیری ڈائسپورا, پاکستانی ڈائسپورا, بی بی سی کی نئی رپورٹ کے مطابق ان کی تعداد 17 لاکھ سے زائد ہے برطانیہ میں. ان کے ایشوز ہیں یہاں پہ. جب آپ ہوتے تھے ان گڈ آفس تو آپ صدر پاکستان, وزیر اعظم پاکستان, چیف آف آرمی اسٹاف, ہر جگہ سے جا کے مسئلے حل کرواتے تھے. اب لوگ اس وقت تھوڑا سا بے سہارا محسوس کرتے ہیں, چاہے زمینوں پہ قبضوں کے ایشو ہوں, چاہے ان کو یہاں پہ پولیس کلچر کے ہاتھوں تنگ ہونا ہو. پورے اوورال میں پاکستان کی, آزاد کشمیر کی ان جنرل بات کر رہا ہوں, واحد میرپور کی بات نہیں کر رہا. تو لوگ جو ہیں اب سنا ہے کہ چھٹیاں منانے چلے جاتے ہیں ترکی, ٹیونس, موراکو, ان کنٹریز میں. اور جو چودھری دل پذیر کہتے ہیں تھوڑے مذہبی ہوں تو عمرہ حج کرنے چلے جاتے ہیں. تو اس چیز کو ہم کیسے, اس کنیکٹ کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, میں ابھی عمرہ کر کے آیا ہوں تو میں یہ ڈسکریج کسی کو نہیں کروں گا, ان کو کرنا چاہیے. لیکن میں یہ صرف آپ کو بتاؤں کہ ہالیڈیز کے لیے وہ موراکو جاتے ہیں, ترکی جاتے ہیں, دبئی جاتے ہیں. یہ بھی ایک تسلسل ہے جو, کیونکہ یہاں پہ اس لیے نہیں آتے ہیں کیونکہ ان کو ڈیفیکلٹیز جو فیس کرنی پڑتی ہیں. لیکن ابھی جو میں نے ٹرینڈ دیکھا ہے وہ یہ ہے کہ لوگ شادیوں کے لیے, یعنی شادی ان کی کزن کے ساتھ یا کسی پاکستانی لڑکی کے ساتھ طے ہوئی ہے, وہ انہوں نے ہوٹل موراکو میں بک کیا ہے. اور یہ میرے شہر میں, یہ چکسواری کے رہنے والے ہیں, اور انہوں نے موراکو ہوٹل بک کیا ہے اور وہاں سے سارے لوگ شادی کے بارات وغیرہ لے کے گئے ہیں. اور سو یہ جو ٹرینڈ ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمیں یہاں پہ چیٹ کیا جاتا ہے, ہمیں سروس نہیں پرووائڈ کی جاتی, ہمیں جو ہے وہ سیفٹی, ہماری سیکورٹی نہیں ہے. جو وہ گجر خان سے لے کر دینے تک جو لوگ لوٹے جاتے ہیں, وہ سیکورٹی ان کو پرووائڈ نہیں کی جاتی, جس کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ اپسیٹ ہے. یہ اس پہ گورنمنٹ پاکستان, گورنمنٹ آزاد کشمیر اور گورنمنٹ پنجاب کو اس کا نوٹس لینا چاہیے. آپ اب بھی ماشاءاللہ بہت زیادہ انفلوئنشل ہیں, گڈ آفیسز میں آپ کا آنا جانا بہت زیادہ ہے, لوگ اب آپ سے رہنمائی لیتے ہیں. سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگوں کو آپ ہوسٹ کر چکے ہیں وہاں پہ لندن میں, ہاؤس آف لارڈز میں. جس بھی جگہ جا کے میں آپ کا نام لیتا ہوں لوگ بڑے ہی پیار سے, احترام سے آپ کو ریگارڈ کرتے ہیں. کیا اس حوالے سے آپ کوئی ان کو اپیل کریں گے کہ یہ جو محسن ہیں ملک کے, جو کہ 35 ارب ڈالر کے قریب آپ کو ریمیٹنس دیتے ہیں, ملک کی پہیا چلتا ہے معیشت کا, ان کو تھوڑا آنر کریں, ریگارڈ کریں؟ جنید انصاری صاحب, آپ نے بڑے ہی پیاری باتیں کی ہیں اور یو ہیو ایکچولی ہٹ دا نیل آن ہیڈ. کیونکہ جو لوگ اوورسیز پاکستانی ہیں, ریمیٹنس دیتے ہیں, پیسے بیچتے ہیں, بزنس کر کے وہاں سے کما کے یہاں پہ انویسٹ کرتے ہیں, ان کی سیفٹی, ان کی سیکورٹی, ان کی انویسٹمنٹ کی سیکورٹی, اگر آپ اس کو وہ نہ کریں گے, پازیٹیو نہیں کریں گے, تو پھر ظاہر ہے لوگ جو ہیں وہ ڈسپوائنٹ ہو کے یہاں سے بھاگ جائیں گے. تو یہ پاکستان اور آزاد کشمیر کے انٹرسٹ میں ہے کہ وہ لوگ جو ہیں ان کو عزت دیں اور ان کی
सेफ्टी सिक्योरिटी, उनकी इन्वेस्टमेंट की सेफ्टी सिक्योरिटी वो प्रोवाइड करें, इंशाल्लाह फिर बेहतर होगा। आपको एज ए फादरली फिगर के तौर पे आज़ाद कश्मीर की पाकिस्तान की क़यादत हमेशा देखती रही। चौधरी यासीन साहब आजकल पीपल्स पार्टी के यहाँ पे मरकज़ी सदर हैं। अब्दुल क़यूम न्याज़ी साहब साबिक़ वज़ीर आज़म, वो तहरीक इंसाफ का जो बचा कुचा हिस्सा है उसको लीड कर रहे हैं। बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी साहब सदर आज़ाद कश्मीर, वो तो तमाम लोगों के लिए इम्पार्शल हैसियत है उनकी। चौधरी अनवारुल हक साहब इस वक्त MLAs के वज़ीर आज़म हैं। तमाम पार्टीज़ के लोगों ने 54 के ऐवान में, 53 के ऐवान में 48 वोट लेके वो बने थे वज़ीर आज़म। इसी तरह हम देखते हैं कि सरदार याकूब खान साहब साबिक़ सदर वज़ीर आज़म पीपल्स पार्टी में बहुत ज़्यादा नुमायाँ हैं। चौधरी लतीफ़ अकबर साहब बहुत नुमायाँ हैं पीपल्स पार्टी के अंदर। फैसल मुमताज़ राठौर साहब हैं। जितनी भी क़यादत है वो बड़ा रिगार्ड करती है, ऑनर करती है। राजा फ़ारूक हैदर ख़ान साहब साबिक़ वज़ीर आज़म, तमाम लोगों की गट फीलिंग ये है, शाह गुलाम कादर साहब हैं, जितने लोग हैं, कि कश्मीरियों को अगर ख़ुद मौका दिया जाए अपनी आज़ादी की केस को दुनिया में प्लीड करने का, तो इसका शायद थोड़ा बेहतर फ़ायदा हो जाए। क्या कोई ऐसे वेज़ एंड मीन्स बन सकते हैं कि आप जाएं, कश्मीरी जाएं किसी ऐसी आइनी शक्ल में कि दुनिया में जाके, जैसे ऑब्जर्वर स्टेटस मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने दिलवाया था, कोई ऐसा स्टेटस बन जाए? होना तो यही चाहिए आइडियली। लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्योंकि जिन लोगों के आपने नाम लिए हैं उनको ये जब कोई भी इनमें से ये डिमांड करेगा तो उनको चाय के लिए बुलाते हैं, फिर बाहर निकल के वो जो है अपना बयान देंगे कि कोई नहीं, हम जो स्टेटस को है उसको बिलीव करते हैं और उसी पे अमल करेंगे। तो मैं समझता हूँ कोई भी नया तरीका होना चाहिए कैंपेनिंग का, नया तरीका होना चाहिए कश्मीर कॉज को एडवांस करने के लिए, और नया विज़न होना चाहिए जिस तरीके से हमने इस कॉज को, डायस्पोरा कम्युनिटी को और बेहतर रिप्रेजेंटेशन करने के लिए लोगों को जो है वो एंगेज करें। आज का ये प्रोग्राम मैं यहाँ पे नातमाम छोड़ रहा हूँ। लॉर्ड नज़ीर अहमद साहब की बड़ी मेहरबानी कि जब भी मैं इनसे दरख्वास्त करता हूँ ये वक्त रायत करते हैं उम्मत मुस्लिमा के लिए, कश्मीर के लिए, फ़लस्तीन के लिए, स्पीचलेस, वॉइसलेस लोग जो हैं दुनिया के, उनके लिए। आपके जहन में जो भी सवालात हों भेजिए, हम लॉर्ड अहमद साहब से दोबारा दरख्वास्त करके आपके सवालात इनके सामने रखेंगे। अल्लाह मुसलमानों, सब अमन पसंद इंसानों के हाल पे रहम फरमाए। अल्लाह लॉर्ड नज़ीर अहमद साहब की सेहत, रिज़्क़, उम्र में, इज़्ज़त में बरकत दे, और जो एक मुश्किल वक्त से गुज़रे कि इनकी फ़ैमिली के अंदर कुछ अज़ीज़, करीबी अज़ीज़ खालिक़ हकीकी से जा मिले। अल्लाह पाक इनको सब्र दे। फ़ी अमान अल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़ एंड गुड बाय।